طارق طارق ختم نبوت بالزبط بالزبط لبيك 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 يا سيدنا. تمام اهل اسلام سے گزارش ہے مورخہ 17 مئی بروز بدھ تحفظ ناموس رسالت و تاجدار ختم نبوت کانفرنس سائیوال سٹیڈیم ضلع سرگودا وہاں انشاءاللہ عز و جل منعقد ہو رہی ہے جس میں امیر تحریک لبیک محترم حافظ سعد حسین رضوی صاحب سلمہ آپ تشریف لا رہے ہیں تمام اشعار رسول سے دستبستہ گزارش ہے کہ اس محفل پاک میں شرکت فرما کے ثواب دارین حاصل کریں اور جہاں تک ہو سکے اپنے احباب کو متعلقین متوسلین کو بھی دعوت دیں اللہ تبارک و تعالی ہمیں تمام خادمین دین و ملت کے ساتھ مل کر دین مدین کی زیادہ سے زیادہ خدمت کی توفیق عطا فرمائے اور ملک پاکستان میں نظام مصطفیٰ کا نفاذ فرمائے اسلام کا بول بالا فرمائے اسلام کو عظمت و شان و شوکت عطا فرمائے اور دشمنان اسلام اور دشمنان پاکستان کو نیست و نابود فرمائے آمین والسلام